منقوشن فی اللوح والقلم سید العرب والعجم جس مقدس معطر مطهر منور فی البیت والحرم شمس الضحا بدر التجا صدر العلا نور الهدى کہف الورا مصباح الظلم جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم واللہ عاصمہ وجبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ سدرۃ المنتہا مقامہ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والیتامى والمساکین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وصلتنا الی اللہ تبارک و تعالیٰ فی الدارین یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین و رب المغربین جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابی القاسم سیدنا و مولانا محمد ابن عبد اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نورم من نور اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین آمین برحمتی کا یا ارحم الراحمین الفاتحہ۔ تمام لوگ ایک بار درود شریف، ایک بار الحمدو کی سورت، تین بار قل ہو اللہ کی سورت پڑھ لیجئے۔ Thank you.